Addressing the workers in Karachi, NKM Chief Altaf Hussain said that the NKM will give surprising results in the next elections. He also said that the opposition party should not damage the democratic process. NKM ke kaal Altaf Hussain ka ye kehna hai ki halaat tezi se tabdeel ho rahe hain, kuch bhi ho sakta hai, karkun tayyar rahe. Altaf Hussain ne ye baat Karachi mein Khidmat e Khalsa Foundation ke khane jama karne ke liye qaim markazi camp چائنا گراؤنڈ پر کارکنان سے خطاب کرتے ہوئے کہی ان کا یہ کہنا تھا کہ ایم جی ایم کے خلاف مفاد پرست عناصر 35 سالوں سے پروپاگینڈا کر رہے ہیں میڈیا کے بعض افراد بھی ایم جی ایم کو بلا وجہ تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں کارکن اس کی پرواہ نہ کریں الطاف حسین نے کہا کہ لاہور میں پنجاب حکومت نے کالعدم تنظیموں کو خالے جمع کرنے کی اجازت دی لیکن خدمت خلق فاؤنڈیشن کے کیمپ اکھاڑ دیے گئے عوام ایم جی ایم کو مظلوموں کی جماعت سمجھ کر اس کی حمایت کریں متحدہ قومی مومنٹ کے قائد الطاف حسین نے اپوزیشن جماعتوں سے اپیل کی ہے کہ وہ طریقہ اختیار نہ کریں جس سے جمہوری عمل کو نقصان پہنچے کراچی میں خدمت خلق فاؤنڈیشن کے مرکزی کیمپ میں کارکنوں سے خطاب کرتے ہوئے الطاف حسین نے کہا کہ وہ پاکستانی معاشرے میں امن چاہتے ہیں ایم کے ایم اگلے انتخابات میں حیران کن نتائج دے گی حق پرست امیدوار ملک کے کونے کونے سے منتخب ہوں گے الطاف حسین نے کہا کہ حکومت پنجاب نے کالعدم تنظیموں کو تو خالی جمع کرنے کی اجازت دی ہے لیکن ایم کیو ایم کے بینرز تک ہٹا دیے گئے ہیں لاہور میں ایم کیو ایم کے کیمپس پر دوسری جماعتوں نے اپنے بینرز لگا دیے الطاف حسین نے کارکنوں کو صبر کی تلقین کرتے ہوئے کہا کہ وہ کسی بھی قسم کے حالات کا سامنا کرنے کے لیے ذہنی اور جسمانی طور پر تیار رہیں الطاف حسین نے کہا کہ وہ کسی سے ڈرنے والے نہیں ہیں اور نہ ہی وہ کاغذی شیر ہیں کوئی ایم کیو ایم کے متھے نہ لگے ایم کے ایم سربراہ الطاف حسین چیو ہے پنجاب میں پابندی بڑے تنظیموں کے کیمپ ہونے کی اجازت ڈنی وئی پر متحدہ کی اجازت نہ ملی بدلجندڑ حالتوں میں کارکن ہوشیار تھیندے صبر مدی جو مظاہرہ کن کراچی میں خدمت خلق فاؤنڈیشن جی کیمپ میں کارکنن کے لنڈن میں ٹیلی فون خطاب کردے الطاف حسین چیو تو ملک جو حالتوں تیزی سے تبدیل تھی رہی ہیں تین کرے کارکن ہوشیار رہن انہیں چیو تو ایم کے ایم ایندڑ چونڈ میں حیران کندڑ نتیجہ ڈیندی ای ملک جی کنڈ کڑچ میں حق پرست امیدوار چونڈ جیندا الطاف حسین چھو تو ایم کے ایم خلاف پروپیگینڈا اوہے مارو کرے رہا ہیں جے کہ خراب حالاتن جا حامی آہن ہونا چھو تو پنجاب میں پابندی ملل تنظیمن کے کیمپس لگانے جی اجازت نہیں وئی پر متحدہ کے اجازت نہ ملی لاہور جا کار کن صبر جو مظاہرہ کن ہونا چھو تو کہیں کھا بھی ڈجڑ وارا نہ ہیں ای نئی وری کاغذی شیوں آہن ایم کے ایم کے قائد الطاف حسین نذیر حسین یونیورسٹی گراؤنڈ میں رابطہ کمیٹی کے اراکین اور کارکنان سے خطاب کر رہے ہیں آئیے آپ کو براہ راست دکھاتے ہیں ساتھیوں سے مستقل اور عوام سے اپنے اپنے علاقوں کے عوام سے رابطہ کر کے انہیں آگاہ کرے کہ حالات تیزی سے بدل رہے ہیں کچھ بھی ہو سکتا ہے
مہنگے جانوروں کی کھالوں کے احتیاط دے رہے ہیں اور آپ انہیں جمع کر رہے ہیں آرام کو بھی اور آپ کو بھی شامات اور خرابے پیسے ہم بہادر کس سے میں کیوں ہے کس کا دیوان میں کس سے پروان میں کس سے میں کیوں ہے کس کا کسی کے تو خیال کسی
نتیجے تھی یہ تو غیل روس میں پہنچے اور بس پاگل ہو گئے میں آپ کے تبسط سے اہل پاکستان کے ایک ایک کونے میں رہنے والے ایک ایک فرد کو ماں بہن بیٹی بزرگ بھائی کو بچے بچیوں کو ایک ہی مبارکباد پیش کرتا ہوں کیوں آپ کو اطلاع ملے گی کہ لاہور میں حکومت پنجاب نے کل عدم تنظیموں کو تو کیمپ لگانے کی اجازت دے دی لیکن ایم کیو ایم کو کیمپ نہیں لگانے دیے خدمت حق فاؤنڈیشن کے قربانی خالی کرنے کے کیمپ نہیں لگانے دیے اور لاہور میں مختلف مقامات پر لگائے گئے خدمت عقل فاؤنڈیشن کے بینروں کو غائب کر کے دوسری جماعتوں نے اپنے اپنے بینر لگا دیے میں نے لاہور کے ساتھیوں سے بھی بات کی اور ان سے کہا کہ اطمینان رکھیں صبر کریں ہم صبر کے علاوہ اور کوئی ہمارے پاس چارہ نہیں ہے اور نہ ہی ہم کوئی اور دوسرا راستہ اختیار کرنا چاہتے ہیں یہ تو ساتھیوں ہو گئی کام کی باتیں تحریک سے متعلق باتیں آپ کی محنت پر آپ کو شاباش دینے کی باتیں ہاں گھر جائیں یا گھر والوں سے بات ہو تو تمام گھر والوں کو بھی میری طرف سے بہت پیار دعائیں اور شاباش اور ہی دوبارہ اب یہ بتائیے ساتھیوں کے آپ کو انتظام کیسا کیا ہے رابطہ کمیٹی نے چائے پانی کھانا پینا پورے ملک کے عوام سے کہتا ہوں آپ کے تبسط سے اور پورے ملک کے عوام سے یہ کہتا ہوں کہ نہ صرف متحدہ قومی موومنٹ بلکہ اس جماعت کو پاکستان کی بقا سلامتی کی ضمانت سمجھ کر اور محروم مظلوم غریب متوسط طبقے کے عوام کی ضمانت سمجھ کر نوجوان خاص طور پہ آگے بڑھ کر اس کی حمایت کرے حمایت کرے حمایت کرے ایم کیو ایم
سر بلدیاتی الیکشن سے لے کے عام انتخابات سے لے کے آج حالیہ جو انتخابات ہوئے ہیں 2008-09 میں جو ہوئے ہیں اس میں اللہ کے فضل و کرم سے گلگت بلتستان کشمیر میں کامیابی حاصل کرنے لگی ہے. آنے والے الیکشنز میں انشاءاللہ ایم کیو ایم حیران کن نتائج دے گی.
چند اینکر پرسنز جو جن کا کام جن کا مشن ایم کی ان کی مخالفت کرنا ہے ان کو بھی ان کی گہرائی میں کئی کی دلی مبارکباد کرتا ہوں. گزشتہ دنوں تین جماعتوں نے بڑے بڑے اجتماع کیے یہ تو میرے جماعتی ساتھیوں کی محنت کا عملی نتیجہ ہے کہ ان تینوں بڑے بڑے اجتماع میں اس پر اراکین رابطہ کمیٹی شعبہ جات کے ذمہ داران ساتھیوں ونگس کے ذمہ داران تمام ونگس کے ذمہ داران کنان ایکٹرس کے ذمہ داران کارکنان یونٹوں کے ذمہ داران کارکنان کو دل کی گہرائیوں سے اپنا پیار اور شاباش. اور وہ درخواست یہ ہے پاکستان کے ہر صوبے آزاد کشمیر گلگت بلتستان صوبہ پختونخوا صوبہ بلوچستان صوبہ پنجاب صوبہ سندھ کے ہر کونے کونے میں جہاں آپ کی بات ہو وہاں کے مکینوں کو رہنے والوں کو میرا سلام اور عید کی دلی مبارکباد پیش کر دیجیے گا. کرنے والے محنت کش ہیں جنہیں عرف عام میں مزدور کہا جاتا ہے ان سمیت ان کے مالکان کو بھی